آگے بڑھیں گے, آپ کو بتائیں گے. سپریم کورٹ کے حکم پر پنجاب بھر میں اتائیوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کیا گیا ہے. پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے لاہور سمیت 14 اضلاع کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں. چیف آپریٹنگ آفیسر ہیلتھ کیئر کمیشن ڈاکٹر محمد اجمل خان کا یہ کہنا ہے کہ صوبے میں 1 لاکھ سے زائد اتائی ہیں, جن کے خلاف ضلع انتظامیہ اور پولیس کی مدد سے بھرپور آپریشن ہوگا. ابھی تک تقریباً 8,500 اتائیوں کے خلاف کارروائی کر چکے ہیں, 6,60,00,000 کے قریب جرمانہ کر چکے ہیں. ہمارے ڈیٹا بیس کے مطابق تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ اتائی کام کر رہے ہیں. ہماری ٹیمیں 14 ضلعوں میں اس ہفتے میں جا رہی ہیں, اور 14 ضلعوں میں اب اس ڈیٹا کے حساب سے ہر ڈویژن کا 1 یا 2 ضلعے اس کے اندر شامل ہیں. اور یہ ٹیمیں, میں نے ابھی کمشنر صاحبان سے بھی بات کی ہے, ان کی طرف سے بھی ہمیں مکمل تعاون کا یقین دلایا گیا ہے. ہم نے ایک اپلیکیشن بھی ڈیولپ کر لی ہے جو کہ ہم نے اپنے ٹیموں کے حوالے کر دی ہے, جس کے اندر ان کے لیے آسانی ہوگی اپنے ڈیٹا کے مطابق چلنے کی. ہم ویب سائٹ پہ بھی انشاءاللہ بہت جلد اتائیوں کا ڈیٹا ڈال دیں گے. ہم